آپ سب نے دیکھا کہ قرآن پر ہاتھ رکھے میں شہادت فروشی سے اور ایسی ناجائز افیئر ہونے کے بعد میں میجک کے اندر اخبار روز جمعہ کر انہوں نے قرآن کے اوپر ہاتھ رکھ گیا, پوری مکمل فیملی نے ہاتھ رکھے. آئندہ ہماری یہی پنجاب پولیس سے اپیل ہے کہ ان کو تنگ نہ کیا جائے, ان کو پریشان نہ کیا جائے اور نہ ہی ناجائز افیئر ان کے اوپر درج کی جائے. جی بیت السلام دی عزت و مسجد کا تمام انسان مسلمان وطن خطا کارن اللہ تمام دے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما, حلال وسیع رزق عطا فرما, سوائے اپنی ذات دے کسے دا محتاج نہ فرما. اللہ اہل بیت المسلم دی عزت و عظمت صدقہ, جبار و ستار اللہ تو غفور و رحیم ہی, تو یکڑائیں دے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما, اچھے کام کرن دی توفیق عطا فرما, برے کام تو بچن دی توفیق عطا فرما. اللہ اہل بیت المسلم دی عزت و عظمت صدقہ, اے تمام صاحباں جتنا بھی حاضر تھی گن انہیں صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما, بہترین اچھے عمل کرنے دی توفیق عطا فرما, برائی تو بچن دی توفیق عطا فرما. اللہ اہل بیت المسلم دی عزت و عظمت صدقہ, تمام صاحباں کو نمازی بڑا, اللہ اہل بیت المسلم دی عزت و عظمت صدقہ, سیرت اہل بیت المسلم دے چلن دی توفیق عطا فرما. اللہ سری دعا کو اپنی بارگاہ دے اندر قبول و مقبول فرما. اللهم صل علی محمد محمد ذاکر محمد اجمل محمد نواز والد محمد اجمل محمد اکرم والد غلام حیدر محمد اجمل والد گانے کا محمد طارق خالد محمد اجمل نہ کرے.